قومی ٹیم کے کپتان سرفراز احمد نے کیچز ڈراپ کرنے کو شکست کی وجہ قرار دیا۔ نیوزی لینڈ کے خلاف پہلے ون ڈے میں ناکامی کے بعد انٹرویو میں سرفراز احمد کا کہنا تھا کہ نیوزی لینڈ کی کنڈیشنز ہمارے لیے ہمیشہ ہی مشکل ثابت ہوئی ہیں۔ کیوی بلے بازوں نے عمدہ بیٹنگ کی اور بالخصوص کین ولیمسن نے شاندار کھیل پیش کیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر ہم کیچز چھوڑیں گے تو میچ جیتنا اور مشکل ہوگا۔ امید ہے کہ ہم اب اگلے میچز کے لیے بہتر حکمت عملی تیار کر کے عمدہ کھیل کا مظاہرہ کریں گے۔ خیال رہے کہ نیوزی لینڈ میں بارش کا سبب پہلے ون ڈے میچ میں نیوزی لینڈ 61 رن سے کامیاب ہوا۔